بچہ ان کی گود میں دیا ہے،
جو ہر قسم کے تعصبات سے، آلائشوں سے، آلائشوں سے، دنیا کی غلاظتوں سے پاک ہوتا ہے. نبی اسلام کا فرمان ہے کل مولود یولد علی الفطرہ، تمام بچے جو ہیں یہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتے ہیں. ہاں آگے فرمایا بابا یحفظانی او ینصرانی او یبشسانی، یہ والدین ہیں جو اپنے اثرات اس قدر مرتب کرتے ہیں اولاد کا، اگر غلط ہے تو اولاد کا سب غلط نتیجہ نکلتا ہے، ورنہ تو اللہ عز و جل نے تو ایسا بچہ ہم دیا فطرت پر تھا. اسلام اور اللہ کی کتاب کو فرما برداری کا جو جذبہ اور جو تصورات ہونے چاہیے اسی بتانے کے لیے اس کو پیدا کیا. اب یہ پھر ہمارا کردار ہے کہ ہم اس کو کیسا بناتے ہیں. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجلس کے اثرات ہوتے ہیں، اچھی مجلس کے، بری مجلس کے. اچھی مجلس کی مثال فرمایا کہ اس طرح خوشبو آنے کی انسان پاس بیٹھتا ہے، شروع سے معطر ہوتا ہے اور اس سے خریدے گا یا اس کو تحفہ تک مل جائے، اس کی مجلس کے اچھے اثرات ہیں، اس کی طبیعت پر فرحت کے، اچھائی کے جذبات، احساسات انسان میں پیدا ہوتے ہیں جب اتر والے کے پاس بیٹھتا ہے. آپ دیکھیے ماشاء اللہ اس مسجد میں آتے ہیں تو مسجد معطر ہے تو انسان پر فرحت کے احساسات پیدا ہوتے ہیں. بری مجلس پر میں بھٹی والے کو پیدا ہوں، انسان اس کے پاس بیٹھتا ہے اس کو کوئی چنگاری اڑے گی اس کو جلائے گی، ورنہ بدبو اور دھواں کو اس کو اذیت دے گا. اچھی مجلس اور بری مجلس کے اثرات، یہ وہ مجلس ہے کسی کے ساتھ وقت کی مجلس، دن کا کچھ حصہ اس کے ساتھ مجلس میں گزارا ہے، اور والدین کی اولاد کے ساتھ مجلس کیسے لاشعور سے شعور طلب کرنا، بچپن سے لڑکپن کرنا، لڑکپن سے جوانی طلب کرنا، وہ والدین کی مجلس کو پاتا ہے جس میں کوئی اثرات نہیں. وہ والدین کی ہر کیفیت کا مشاہدہ کرتا ہے، اس کے دن کی زندگی کو دیکھتا ہے، اس کی رات کی زندگی کا مشاہدہ کرتا ہے، اس کی غمی خوشی کو دیکھتا ہے، اس کے غصے کو دیکھتا ہے، ایک ایک پل خاموشی کو، سکوت کو، گفتگو کو، ہر چیز کو بچہ جو ہے وہ دیکھتا ہے. مجلس کے اثرات کو والدین کے اثرات بہت زیادہ مرتب نہیں ہوتے ہوتے، لیکن اسلام کا فرمان کر حق ہے کہ ہمارے اثرات پر بہت زیادہ مرتب ہونے چاہیے. ایک گاہک کی مجلس کے ساتھ ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد ہماری آنکھوں دل کا قرار سکون ہو، آنکھوں کا سرور ہو، اس کے لیے ہم خود نہیں کریں اللہ کی فرما برداری اختیار کریں، اللہ عز و جل کی بارگاہ میں مطیع ہو جائیں. جب والدین مطیع ہوں گے، فرما بردار ہوں گے، گھر کی کیفیت جو ہے وہ بچہ بچپن سے لا شعور سے شعور طلب کر دے گا، بنا کچھ کہے اس پر اثرات مت کرو، اس کو ایسی مجلس دے گا، اس کو ایسا ماحول پرووائڈ کرے گا اس کے دل و دماغ کی بند کھڑکیوں کو کھولتا چلا جائے، اس میں جو روشنی اور کرنیں آئے گی وہ اسلام کی ہوگی، ایمان ہوگی. لیکن وہ کس طرح جب ہمارا کردار انسان ہوگا ماڈل رول بننا چاہتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں شاید بچوں کو کہا ہم جو مرضی کریں کچھ نہیں ہوتا، نہیں بہت کچھ ہوتا ہے. والدین کی شخصیات اس پر بہت زیادہ اثرات جو ہیں چھوڑتی ہے اولاد، والدین خود دیکھنے اختیار کرنا چاہیے، اللہ کی فرما برداری اختیار کرنا چاہیے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد ہماری فرما بردار، کئی دفعہ تو چھوٹے چھوٹے کلپ وہ کسی منظر میں نظر آتی ہے تو وہ افسوس ہوتا ہے اس کا، اسے ایک باپ جو ہے جوان کا ہو اس کی آگے اولاد ہے، وہ اپنے بوڑھے باپ کے سامنے جوتا رگڑ رہا ہے کہ میرے باپ جوتا اس کا پہن لے، اسی لمحے میں اس کا لندا سا بیٹا اس کا جوتا پکڑ کے اپنے باپ کے آگے اس نے کہاں سے سیکھا ہے، ننھے سے بچے نے کہاں سے سیکھا ہے، اپنے باپ سے سیکھا ہے. اس کا باپ جو ہے اپنے باپ کے لیے یہ مطیع ہے، تو مجھے بھی اپنے باپ اس کو کہنے کی ضرورت نہیں کہ بیٹا میرا جوتا اٹھا کے لاؤ، بلکہ اس نے اپنے
باپ کی شخصیت کو دیکھتا آپ اس پر لانتا چلا گیا. ماں باپ کے بہت زیادہ اثرات کے اولاد پر مرتب ہوتے ہیں. وہ والدہ کے ہمیں اپنی زندگی کا ہم سفر اس کو اختیار کرتے ہوئے اس بات کو مد نظر رکھنا چاہیے, کیونکہ جو اہلیہ ہوگی وہ آئندہ آنے والی نسل کی ماں ہوگی, وہ جیسی ہوگی اس کے اثرات اسی کا جو زیادہ سیدنا عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی اولاد سے بیٹوں کو کہا, کہا بیٹا شادی کرنا اس شخص کی طرح جو بیج ہونے والا ہوتا ہے, زمین میں بیج ہوتا ہے, وہ دیکھتا ہے کہ میں کون سی زمین میں بیج بو رہا ہوں, بنجر ہے یا ایسی زمین ہے جو سب سب تو شادابی کو اپنے اندر سے اگلے دیکھتا ہے کہ بیج بولتا ہے, محنت ضائع نہیں کرتا, کہ بنجر شور دا زمین پر اپنی محنت کو ایسا کرتا چلا رہا ہے, آؤٹ پٹ کچھ نہ ہو, اس کا نتیجہ کچھ نہ ہو, بلکہ وہ دیکھتا زمین زرخیز ہے. فرمایا اسی طرح بیٹا یاد رکھنا شادی کرنا ایسی عورت سے کہ جو اللہ کی بھی فرما بردار ہو اور اللہ عز و جل کی اطاعت سے عار ہو, تاکہ آئندہ آنے والی نسل جو ہے اس پر اس کے اثرات ساتھ. فرمایا بیٹا یاد رکھنا بد اصل عورت ہوگی تو اولاد اس سے کیا نہیں اچھی ہوگی, عورت اچھی نہیں ہوگی, اولاد کیسے اس سے اچھی ہو سکتی ہے. اس لیے ماں کا کردار بہت اہم کردار ہے. ہم والدین کو ماؤں کو اپنی اولاد کو ماڈل رول کرنا چاہیے. اچھا سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ایک شخص آیا, اس نے شکایت کی کہ امیر المومنین رضی اللہ تعالی عنہ میرا بیٹا نافرمان ہے, میں بلایا سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاحب کی جلال صاحب صدوت اور جلالت کی شخصیت تھی, ان کے ساتھ میں تو کسی کو یاد نہیں تھا کہ اپنی نظروں کو اٹھا کر تک کھڑا ہو سکے. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس نوجوان کو کہا, اپنے باپ کو کہا اپنے باپ کی فرما برداری کرو, اس کا حق ہے, اللہ عز و جل نے اس کو باپ بنایا ہے, تم نے اس کا بیٹا بنایا ہے, اس کو ترغیب دی والدین کی اطاعت کی خبرداری. اس نے کہا ٹھیک ہے میرے بندے, میں نافرمانی سے بچوں گا, لیکن میرا ایک سوال ہے کہ کیا میرا بھی کوئی حق ہے والدین پر, یا میرے باپ پر میرا بھی کوئی حق ہے کہ اس نے اس کو عطا کرنا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہاں, آپ کا حق یہ ہے کہ آپ کا اچھا نام رکھا ہے, آپ کو قرآن کی تعلیم سے آراستہ کیا جائے اور اچھی ماں آپ کو گندگی کا چھوٹا سا کیڑا ہے جو اندھیرے میں رہتا ہے, چھوٹا سا کیڑا, اس کا نام جوہل, کہا اس کا نام میرا جوہل کھٹنا رکھا میرا نام, اس نے مجھے قرآن کی تعلیم سے آراستہ نہیں, لفظ نہیں پڑھایا اس نے, اور میری ماں ایک مجوسی عورت ہے. سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے نظر اٹھا کر اس نے بات کی طرف دیکھا, کہا کچھ نہیں, لیکن نظر میں ایک سوال تھا, شکایت اپنے بیٹے کی کرتے ہو تو جرم اپنا نکل آیا, اگر تم نے سنبھالا ہوتا اس کو, اس کو بنایا ہوتا اس کو, اس کو تراش تراش کر کے اچھے سانچے بٹھایا ہوتا, اس کو اچھی ماں مہیا کی ہوتی, تو آج یہ تیرا ماں باپ کا کردار ہے, ماں باپ کی شخصیت, ماں باپ کی نیکی, ماں باپ کا ایمان اسلام اولاد کو روح کو نہیں ہوتا ہے. اگر ہم چاہتے ہیں ہماری اولاد اللہ کی فرما بردار ہو تو ہمیں خود فرما برداری اختیار کرنی ہے, ایسا نہیں ہوتا کہ ہم تو جو جی چاہے کرتے رہے اور اولاد سے یہ مطالبہ اور یہ ہمارا ذہن ہو کہ یہ اللہ کی فرما بردار ہوتی ہے, میں تو نماز کے لیے جاؤں کے لیے نہ اٹھوں, لیکن میرے بچے سب سے اٹھ کر پہلے میرا نماز ادا کریں, کیسے ممکن ہے؟ ہاں باپ اٹھتا ہوگا, بچوں نے لا شعور سے شعور تلک دیکھا, باپ صبح اٹھتا ہے سوئے ہوئے,
کبھی انہوں نے آنکھ کھلی تو انہوں نے دیکھا کہ باپ تہجد پڑھ رہا ہے. آنکھ کھلی تو صبح ماں کو دیکھا کہ نماز پڑھ رہی ہے. پھر ماں بھی اٹھا دیا بیٹا اس کا نماز پڑھا. ان پر اتنی زیادہ مشقت اور محنت کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. انہوں نے جو مشاہدہ کیا ہے اس کو اپلائی کر کے ماں باپ کا دل اداس. اس لیے چلو جو وقت گزر چکا ہے, جو آگے آندہ آئندہ آنے والی نسل ہے اس پہ ہی ہم کبھی غور کریں. اس لیے انتخاب کریں ایسی ماں کا جو آئندہ آنے والی نسل کے لیے اچھا کردار ادا کرے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال اس طرح بنائی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چار سنوں کی بنا پر اللہ ہوتا ہے بیماری ہا بلی حسد ہا بلی جمال ہا بلی دین ہا. ماں کی وجہ سے حسد نسل کی وجہ سے دنیا کے اندر جو ہے اس کو جمال کی وجہ سے یا دین کی وجہ سے آپ ہمارے خاطر دین کو ترجیح دینا کہ اس سے کردار بنتے ہیں, اس سے شخصیتیں ڈیولپ ہوتی ہیں, اس سے انسان کے اندر رنگا رنگی پیدا ہوتی ہے. دنیا میں بھی انسان جو ہے وہ اللہ اس کا بدل کی فرما برداری کی چلتی ہوئی کی تصویر ہوتی ہے. اس لیے اس کا انتخاب کرنا اس کو منتخب کرنا یقین کریں ہم نے کبھی اس بات کو سوچا نہیں. بیمار ہے آج ہے کل نہ ہو ہماری طرف انشاءاللہ ہے. اگر وہ بنیاد ہو تو بنیاد تو ناقص ہے. حسن کی جو بات ہے حسن اس کو آج میں بہت سی مثالیں موجود ہیں. جوانی میں کوئی بیماری لگ جائے تو ایسا جس طرح جوانی میں کنٹراس میں تبدیل کر دیتا اس کی شخصیت کو, ایسا لچار کر دیتی ہے. حسن کا آنا ہے خوبی نہ کرے وہ بنیاد ہے. حسب نصب سے کردار نہیں تراش لگاتے, دین سے کردار کرتے. گھر کی رونق ہے, گھر کے اندر اللہ کی رحمت کی برکھا برسے گی اور دین کی وجہ سے سب سے بہترین مزاح جو ہے دنیا کو فائدہ ہے. پوچھا بھی آپ کے حالات کیسے ہیں؟ کہا نہ ہم مشرق کی طرف ہیں, ہم بڑی اللہ اسماعیل علیہ السلام ایسے بخاری میں آتا ہے انہوں نے اپنے بابا کی محنت کو محسوس کیا.
پوچھا اور پوچھا کہ اپنی آئی سے پوچھا کہ کیا بھی آیا تھا؟ کہا اتا ناشی ہو کلا بتا, اس طرح بوڑھا انسان پر وہ آیا کیا کہتا تھا؟ اب اس کو علم تو نہیں تھا کہ جس کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے کہ والد گرامی ہے اور اللہ کے حبیب جو ہے نا وہ خلیل ابراہیم. وہ کیا کہتے تھے؟ کہا یہ پوچھا مجھے کہ گھر کے حالات کیسے ہیں, میں نے یہ جواب دیا کہ ملتا ہے کھا لیتے ہیں, اس طرح کا گزر بسر کرتے ہیں. کہا اور کچھ؟ کہا جاتے جب آپ کو پیغام دے گئے تھے کہ اپنے گھر کی چوکھٹ کو بدل دیں. اللہ اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ نہیں, وہ میرے والد گرامی ابراہیم تھے علیہ السلام, تیرے سسر تھے, یہ پیغام اپنے ماں باپ نے گھر لوٹتا, اپنے ماں باپ کو گھر چلا, اس کو بھیج دیا. اب کچھ عرصہ کے بعد ابراہیم علیہ السلام کی رائے کی رائے کو اسماعیل علیہ السلام کی شادی کرنی ہوئی تھی, لیکن اب بھی جب آئے تو اتفاق سے اسماعیل علیہ السلام کرنے تھے. اب آپ نے اسماعیل علیہ السلام آلیہ نے کہا نہیں, اسماعیل علیہ السلام دروازے پہ, ابراہیم علیہ السلام سواری پہ بیٹھے, کہا جی اسماعیل گھر میں نہیں ہے علیہ السلام والسلام, گھر میں نہیں شکار کر کے. کہا آپ کا کیا حال ہے, آپ کیسے گزر گزر بسر کرتے ہیں؟ کہا جی الحمدللہ, اللہ کا بڑا شکر ہے, اس کی تعریف ہے, گوشت کھاتے ہیں ہم, زمزم پیتے ہیں, اللہ کی تعریف کی, واسطہ آ رہی ہے. اس بیوی نے اللہ عز و جل کی حمد و ثنا بیان کی, تسبیح اور تمہید بیان کی, اللہ عز و جل اسماعیل علیہ السلام کی آلیہ نے کہا کہ آپ سواری سے پیچھے نکلے, ہمارے آنگن میں تشریف لائیں, میں آپ کی خدمت کروں, تو خدمت کا موقع مجھ کو دیں, آپ تشریف لائیں ہمارے پاس. کر دیا ہے تو اسے تو علم نہیں تھا جس کو کہہ رہی ہے وہ سسر ہے, باپ ہے اس کا. تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میں سواری سے نہیں اترنے والا. امام ابن قاسم رحمہ اللہ نے نقل کیا کہ اس نے دیکھا کہ مسافر ہیں, دور سے کہیں سے آئے ہیں, گرد و غبار میں. کہا اچھا اگر آپ سواری سے نہ اترنے پر مصر ہیں, اصرار کرتے ہیں کہ نہیں کرنا, تو پھر میں آپ کے اندر اگر سر جھکا دیں آپ کے بال دھو دیں, سو سو سال کی عمر, سفید بال اور سفید جو ہے یعنی چڑیا جو ہے نا وہ بھی اب سو سال کے بعد کی عمر, سوا سو سال تقریباً اللہ اکبر. اس کبھیت میں تو مندر سے پتھر اٹھا رہی دائیں جان کرتا کہا تھا اپنا سر ادھر جھکا دیں اپنے بالوں کو, ادھر سے دو یار بھی پتھر اٹھا کے ادھر اٹھا اپنے بالوں کو, کہا تھا ادھر سر جھکا دیں, اگر آپ نے نہیں اترنا تو چلو میں آپ کے گردوں کو باہر چھوڑ کے بالوں کو. کہا اچھا اب میں چلتا ہوں. جب جانے لگے کہا اس مہیل آئے اس کو میرا پیغام دینا کہ اپنے گھر کی چوکھٹ پر مضبوط رکھے, واپس بولے. اسماعیل علیہ السلام سے بخاری کہتا ہے اسماعیل علیہ السلام نے اپنے بابا کی کتنی محبت کو محسوس کیا اور پوچھا اپنی اہلیہ سے کہ کیا بھی آیا تھا؟ کہا ہاں, اتانا شیخ حسن الحیا واسنت علی. کہا کہ یہاں ایک بڑے باوقار بزرگ تھے, بڑی پروجات شخصیت تھی ان کی, اور ایک وجاہت تھی, ایک شان تھی, ایک شکو تھی, ایک عظمت تھی, ایک عجب قسم کی شخصیت سے نورانیت چھانتی تھی, تعریف کرتے رہتی اپنے خاتون کے آئے ہوئے اس مہمان کی تعریف کرتے رہتی. یاد رکھیے اللہ کے نبی جو ہوتے ہیں بڑے پروقار شخصیت کے مالک ہوتے ہیں, اور یہ پروقار شخصیت کو عام شخصیت نہیں تھی. تو ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کرامی ان کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا معراج کی رات میں نے دیکھا اپنے بابا ابراہیم کو علیہ السلام کو, تو میری مشابہت ان کے ساتھ بہت زیادہ ملتی ہے, مشابہت ان کے ساتھ.
اللہ نبی علیہ السلام کی مشاہد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جب عمر گھری ہو بزرگی کے اثرات بھی ہو تو وجاہت کا کیا عالم ہوگا، وقار کا کیا عالم ہوگا، ذات کے اندر شخصیت کے اندر پرشکوں کی اہمیت کیا ہوگی، کیا کہتے تھے، کیا منشا، کیا بتایا، بتائی کافی اور بات کہاں ہاتھ جاتے ہیں اپنے گھر کی چوکڑ میرے بابا ابراہیم تھے خلیل اللہ علیہ السلام، بابا مجھے تیرے لیے تھا، تیرے لیے پیغام تھا کہ مجھے بسا کے رکھوں، مجھے اپنے آنگن میں بسا کے رکھوں۔ اب ابراہیم علیہ السلام نے پہلی دفعہ آئے اپنی بہو کو دیکھا، ناشکری کی بات تھی، بے صبری کی بات تھی، کیا خیال ہے اب ایسی بے صبری اور ناشکری کے بعد جو بغیر گود میں آئے گی اس کو صبر اور شکر کا جذبہ کیسے پیدا ہو سکتا ہے، اور دوسری دفعہ جو دیکھا تو شاکر تھی، شاکرہ تھی، شاکرہ تھی، ایسی چاہیے جو آئندہ آنے والی نسل کی ماں بنے تو اولاد جو اوصاف جو ہے منتقل ہو جائے، ماں باپ کردار ہو، ماں باپ اخلاق ہو، کردار اور اخلاق بنے گی، ان کی زبان بدلے گی، ان کی شخصیت کو اس کا من سے رہے گا، کیا خیال ہے اگر کوئی ماں بد زبان بدتمیزی سے بولتی ہے اور سلیقہ شعار نہیں ہے، بچوں نے لاشعور سے شعور تک اس کی زبان کو دیکھا، سنا، اس کے معاملات کو دیکھا، تو بتائیے جو ماں گالی دیتی ہے اس کی گود کو بھرنے والا پرورش پانے والا بچہ وہ گالی دے گا کہ دعا دے گا، اس نے جو سنا ہے جیسے پرورش اس نے پانی وہی کچھ بولے گا، ویسا کچھ آؤٹ پٹ وہ ہوگا نا جو اس نے مشاہدہ کیا ہے، اس لیے ماں باپ کی مثال ایک مادی کی طرح ہے، اس طرح باغبان ہوتا ہے، اگر باغبان اچھا ہو وقت پانی دیتا ہے، کھیت کی بوڑھی کرتا ہے، وقت پر اس کی تیاری درست کرتا ہے، جاڑیاں ہیں سائڈوں پہ بڑھ جاتی ہیں، اپنے وقت پر کٹائی کرتا ہے، پھر ایک حسن ہوتا ہے باغ میں، باغ لہلہاتا ہے، اس میں جو پھول کھلتے ہیں وہ خود باغبان جب دیکھتا ہے نا تو اس کا دل بھی باغ باغ ہو جاتا ہے، بالکل خود ہی نہیں جو بھی باغ کو دیکھتا ہے نا تو وہ کیا کہتا ہے، اس کا باغبان اچھا ہے، اس نے بڑا اچھا ہے اس کو بنا کے رکھا ہے، ماں باپ اچھے ہونا تو بات ملتی ہے، میں نہیں کر رہا اس بات کی، بس اتنی گاتا ہوں، گاتا بھی پورا نشہ روڈ سے بھی اس نے چلے چلے جاتا ہوں تو بات سے کر اشکار کے بعد واپسی ہوتی ہے، تو بھی بس اتنی چونک میں کوٹی کا دونوں کھڑی تھی تو ادھر چاند گڑھ کی کام آتی ہے، تو میں نے کہا اماں جی آپ جانا چاہتی ہیں تو میں آپ کو بٹھا لے گا، اس کا سب شروع کر رہا خاتون تھی، تو میں نے اس کو کہا اماں بیٹھ جائیے آج کا دور ہے سوچار کا دور ہے پتہ نہیں کیا سنتے آ رہے ہیں، میں نے کہا ہاں جی بسم اللہ پڑھ کے نا بیٹھ جائے گا آپ کو وہاں چیزیں اٹھ کے اتار دے گا، ادھر سے آگے تم نہیں جانا ہے پھر آپ چلی جائیں، پر انہوں نے آگے جانا تھا جی اس نئے راستے پہ جانا تھا، اسی راستے نئے چوک کی طرف جانا تھا، میں اٹھا کے جانا ایسے راستے میں اس کا دونوں ایک بات کی بلا دل کرتا ہوں کیونکہ میری والدہ ماجدہ اللہ کروڑوں رب تک ان کے نازل کرنا ہے، اس دنیا سے رشت ہوئے تھے دیکھ کر ساتھ ہوئے اللہ آپ کو کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائے، اپنی قبر کو اللہ منور فرما دے، اللہ جنت کے باغیچوں میں سے باغیچہ بنا دے، جن کی مائیں رشت ہو گئی اللہ ان کی ماؤں کی آمد کی منازل کو آسان فرما دے، جن کے باپ ہو گئے اللہ ان کی آمد کی منازل کو آسان فرما دے، جن کے زندہ ہے اللہ صحت عافیت ایمان کے ساتھ دے دے، اس عورت کو بات دے، اس نے کہا کہ شمیہ مامے نے جمع بال حج بھی ہے، تو مجھے یہ ایک فخر محسوس ہوا کہ اس نے بات میری نہیں میری ماں کی بات، اس کی ماں اتنی اچھی ماں تھی کہ اچھی ماں کا جنا ہوا آج بھی ہے جو اس طرح بوڑھوں کو لے کے جاتا ہے، کون پوچھتا ہے، پر یہ مجھے اس لیے اچھا لگا کہ میری ماں کا نام میرے پاس ہے کہ اچھی ماں جنے بال آج بھی ہے، ماں کی اس طرح میری ماں کو تو اللہ نواز کر دوں گا تحجد گزار تھی، اللہ کی نیکی کو قبول فرما دوں کی درجات کو رکھنے کو باز کر دوں، ماں اچھی ہوگی
تو یہ باغبان کی مثال ہے. باغبان کیاری کو بناتا سب, اور اگر باغ تو وہی ہو باغبان نہیں کروا بالی اچھا نہیں ہے تو پھر کیا ہوگا؟ وقت پہ بالی ہوگا, گاڑیاں بڑھ جائیں گی, ادھر ادھر سب کچھ ہو جائے گا, یہاں تک کہ باغ میں پھول بھی کھلیں گے. لیکن بات دفعہ ایسا ہوتا ہے باغ میں کھلے ہوتے ہیں پھول, اس کی کیاریاں درست نہیں, اس کی جھاڑیاں بڑی ہوئی ہے تو گزرنا دشوار ہو جاتا. بچے تو ہوں گے بڑے بھی ہوں گے, ماں باپ کی بیٹی کے اثرات اولاد پر مرتب ہوتے ہیں. تاریخ اس بات پر بھری پڑی ہے. اللہ ایک بات فوت ہونے لگا اس نے یہ بات کہی کہ میں ہزاروں کی تعداد میں اپنے دل میں وہ دینار چھوڑ کے جاتا ہوں, لیکن اس میں ایک درہم بھی حرام نہیں, ایک درہم بھی مشکوک نہیں ہے اس میں حرام کا شبہ. اس کی ساری زندگی کتنی پاکیزہ ہوگی اس بندے کی, اس شخص کی زندگی کس طرح پاکدانی اور عفت و عصمت کے ساتھ گزری ہوگی. تاجر بہت بڑا تھا لیکن ایک درہم بھی مشکوک نہیں حرام قبول کی بات شبہ والا اگر ہم چاہتے ہیں تمہاری اولاد پر مبردار کو اور ان کے اندر اللہ کی ہدایت کا جذبہ ہو تو حرام چھوٹی سی عمر میں پانچ چھ سال کی عمر میں آنکھوں کی نائی سارے وہ کہا کہ میں اٹھ اٹھ کے دعائیں کرے ماں اللہ تیرے بیٹے کی بینائی کو لٹا دے, تیرے دین کا محافظ بنا, اللہ نے تیری دعا کی وجہ سے تیرے بیٹے کی بینائی کو واپس کر دیا. صبح اٹھی اپنے ننگے سے بیٹے کو دیکھا, بیٹے نے اما کو دیکھا, کہا اما آپ اس کو دکھائی دیتی ہو تیری آنکھیں روشن ہو چکی. کردار کا پیچھے دنیا میں وہ کام کرتا ہے کہ جو دنیا میں اس امت میں سے اس سے پہلے اور بعد آئے کسی بندے کے نصیبے میں نہیں آیا. یہ امام بخاری رحمہ اللہ تعالی مقام اور رفت بہت زیادہ پیچھے ماں باپ کا کردار بھی دے دیا. یہ کردار ہے اس نے اس کو بنایا, قرآن نے کہ حالات اس باپ کے ایک دن ہم ماں کو جو تہجد گزار اپنے باپ بچے کو اللہ کی فضل و باری کے سانچے میں ڈھال دینے کے لیے کوشش کرنے والے ان کے باپ وہ کام کیا. صحیح بخاری کو لکھ لی نہ ان سے پہلے کوئی ایسے شرط کو پا سکا, قیامت تک کوئی ایسے شرط کو حاصل کر سکتا ہے. اللہ اکبر. ماں کا کردار شہید اسلام علامہ احسان علی دہلوی رحمۃ اللہ تعالی ان کی شخصیت ایک دنیا جانے توحید کا بلبلا, اللہ کے دین کی طرف اللہ کے دین کے لیے کچھ کرنے کا جذبہ اس طرح شدید کرنا. یہ بارے میں گرامی تو میں نے دیکھا ہے حضرت اللہ صاحب اللہ کو بلبال ہے وہ بھی شدید جذبہ کی اللہ کی توحید اور نبی اسلام کی سنت کی اتباع کے بارے میں شدید کرتے ہیں. تو بارے کا بھی اتحائی عبادت گزار اللہ سے کرنے والے خود شہید اسلام علامہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں واقعہ کو اپنی موت کو بیان کیا. کہاں تین بھائی تھے, ایک ڈاکٹر فضل اللہ صاحب رحمۃ اللہ, ان کے بڑے بھائی نے ڈاکٹر علامہ صاحب علیہ وسلم رحمۃ اللہ, تو کہا جب تین بھائی تھے اس وقت تو ایک بھائی کو سوکھڑے کا مرض تھا بیمار, ہم چار دن میں رہتے تھے اس وقت, تو والد صاحب جو ہے نا گجراوال میں کام پہ بھی آتے تھے. ڈیڑھ دو مہینے ہو گئے ایک ہمارے بھائی کو سوکھڑے کا مرض تھا, بستر پر بستر تھا. ہم ساری آئی میری ماں کے پاس بات کر کے پاس چلا گیا, اماں کو
دوسری بات بھی لوگ مانتے ہیں کہ بچے کو پورن تک پورے تلایا دیا اس کو نہلاؤ بچہ ٹھیک ہو جائے گا, اس کو پورن تک پورے پہ ٹھیک ہو جائے گا. اللہ کا دوبارہ چھوڑ کر کسی پیار کے گھر میں جانا اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد نیک ہو فرما بردار ہو اللہ عز و جل کی, اس کے لیے ہمیں فرما برداری اختیار کرنی چاہیے. ہم سمجھتے ہیں بچے کی تربیت کرتے چلے جاؤ, اس کو سمجھاتے جاؤ سمجھاتے جاؤ, نہیں, اس کے سامنے پارٹر کو ہم پڑھ کے دکھائیں, اس کے سامنے ہم پیش کریں اپنے کردار کو, اپنے اخلاق کو, اپنے معاملے کو, اپنے سب و روز کو, اپنی زندگی کے معاملات کو اس کے سامنے پیش کریں. باشعور سے شعور تک, بچپن سے لڑک بن کر وہ ہمیں دیکھتا ہے, جیسا دیکھتا ہے ویسا بھی بننے کی کوشش کرتا ہے. سوری ماڈل رول تو یہی ہوتا ہے. اللہ اکبر. یا اس قرآن کا اللہ عز و جل کے لئے قرآن مجید کی بات کی شاہد جو ابتدا میں نے پڑھی ہے کہ والدین کی نیکی اولاد کے فوت ہونے کے بعد بھی بار بار مرتبہ کر دیا زندگی میں نہیں, ماں باپ دیکھتے نہ بہت ہوتے بعد میں بچوں کے لیے اللہ عز و جل ان والدین کی نیکی کی وجہ سے ان کو حق لگاتے. خاضر علیہ السلام کا واقعہ موسیٰ علیہ السلام کا راستے میں ایک دیوار تھی, دیوار جو ہے نا قوم والوں سے کہا بھائی مہمان والی جگہ کو نہیں کر رہی, انکار کر دیا. مسافر تھے موسیٰ علیہ السلام, ساتھ تھے تو نہیں انکار کیا, وہاں دیکھا ایک دیوار کی گر میں بات, خاضر علیہ السلام اس کو درست کر کے ٹھیک کرا دیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ دیوار آپ کو ٹھیک کر دی ہے, انہوں نے ہمیں مہمان نوازی کی اور آپ نے ان کو دیوار ٹھیک کر دی ہے. بعد اس کا جواب بیان کیا, کہا وہ انکل جدار فکانا لکنامہ کی یتیمہ کی فیلم کی تھا. اصل میں وہ جو دیوار تھی نا یہ دو یتیم بچوں کی تھی, یتیم جن کا باپ فوت ہو چکا, وَقَانَ تَحْتَهُ كَنْزُلْ لَهُمَا, اور ان دیوار کے نیچے ان کا خزانہ تھا. اگر دیوار گر جاتی خزانہ نمودار ہو جاتا, لوگ اٹھا کے لے جاتے, لیکن اس کے نیچے خزانہ تھا. اور ساتھ کہا وَقَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, ان کا باپ بڑا نیکی کار تھا, فوت ہو چکا, باپ فوت ہو چکا, بچے چھوٹے ہیں, لیکن اللہ عز و جل قرآن میں یہ بات فرما رہے ہیں باپ فوت ہو چکا لیکن اللہ اس کی نیکی کی وجہ سے اس کے مرنے کے بعد بھی گناہ کی معافی کر رہا ہے. یہ بات نیکی کی نیکی کے اثر سے. سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ وہ کبھی رات کو تہجد پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اپنے بیٹے کو دیکھتے ہوئے پاس ہو جاتا, کہا دل کا جیسا ہے بیٹا تیری وجہ سے, پھر روتے ہوئے یہی آیت پڑھ کر پڑھتے ہوتا میں دیکھ کے اور زیادہ اس لیے نیکی کرتا ہوں کہ میرا بیٹا جب میں نام بھی ہوں تو اللہ کا فرما بردار بن جائے, تو فرما بردار اللہ کا ہو جائے گا جب میں فوت ہو جاؤں, لیکن اللہ عز و جل اپنی عنایت اور فضل کے ساتھ مجھے بھی اپنی فرما برداری کی. امام سعید بن مسیب رحمہ اللہ جسے ابن ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے جماعت ہیں, بچتے مدینہ کے امام ہیں, بہت بڑے تابعین, وہ کہتے ہیں کہ جب میں نماز پڑھتا ہوں نا مجھے اپنے بچے یاد آتے ہیں, میں اپنی نماز میں بہت زیادہ اپنا نبی کو جاتا ہوں تاکہ اللہ تعالی اولاد کو اپنا فرما برداری کی توفیق دے دے. اللہ والدین کی نیکی کے ساتھ چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد ہماری فرما بردار ہو, اللہ کی فرما بردار ہو, اس کے لیے ہم خود اللہ عزوجل کی فرما برداری کو اختیار کریں. اللہ والی ملکی اتاشاہ کو
اختیار کریں تاکہ اس کے اثرات اور آپ کے منتقل نہ ہوں اور اللہ عز و جل کو بھی اپنے ہماری فرما بردار کی توفیق دے دے. آخر میں ایک سوال کا جواب عام طور پر کسی کو نہیں جانتا ہے, اس لیے سوال بھی کر دیتے ہیں, وہ پہلے میں بیان کر دیتا ہوں. سیدنا نوح علیہ السلام والسلام کا بیٹا کافر تھا اور گرم ہو گیا, ایمان نہیں لایا. وہ نہ کہہ سکتا ہے نا پہلے رسول تھے, جلیل القدر تھے, بیٹا جو ہے نا وہ کافر, آنکھوں کے سامنے بات تو گرم ہو گیا کہ آپ ان کی نیکی کے اثرات مطلب نہیں ہوئے. وجوہات کا بعض دفعہ مختلف ہو سکتی ہیں, لیکن یہاں ایک وجہ موجود تھی. قرآن نے بیان کیا ہے کہ نوح علیہ السلام کی بیوی کافرہ تھی. سورۃ التحریم میں اللہ عزوجل نے ذکر کیا ہے نوح علیہ السلام کی بیوی کافرہ تھی. اب اولاد پر لازمی بات ہے کہ باپ کے اثرات ہوتے ہیں, کسی بچے پر باپ کے زیادہ اثرات ہوتے ہیں, کسی بچے پر ماں کے اثرات زیادہ ہوتے ہیں. پیچھے وجہ موجود تھی, اس کے کافر ہونے کا سبب پیچھے گھر کی گود جس سے اس کو پرورش پائی موجود. جب جمنا سوال آ گیا وہ پتا کہہ سکتا ہے بیوی کافرہ تھی تو وہ نوح علیہ السلام کے نکاح کیسے تھے, پہلے ہی پابندی نہیں تھی. پہلی شریعتوں کے اندر یہ پابندی نہیں, بلکہ نبی اسلام کے ابتدائی زمانہ کے اندر یہ پابندی نہیں تھی. مدینہ میں جا کر یہ پھر پابندی ہوئی کہ جو کافر اگر بیوی ہے اس کو الگ کر دیں اور مومنہ سے ہی شادی کر دی, ورنہ مکہ کے اندر مدینہ کی ابتدائی دور میں مسلمان اگر مرد ہے تو عورت جو ہے وہ کافر ہے, عورت مسلمان ہے تو مرد کافر ہے, اس طرح یہ کفر رہتا تھا. پر اس دور میں اس کی پابندی نہیں, اس کی وہ کافر ہے, ماں کافر آتی تو اس پر بچے کے اثرات لازم, اس لیے وہ آنکھوں کے سامنے کر ہو گیا. اللہ عز و جل ہمارے حال میں رحم فرمائے اور ہمیں اللہ عز و جل اپنی فرما برداری کی توفیق عطا فرمائے. اللہ عز و جل ہمیں اپنی فرما برداری کی توفیق عطا فرمائے. اللہ عز و جل ہماری اطاعت شعاری کو اور ہماری فرما برداری کو اللہ عز و جل اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہمیں توفیق عطا فرمائے ہم ساری زندگی اللہ عز و جل کی فرما برداری آخری زندگی کے لمحے تک دنیا آخرت کی دکھ تکلیف میں پریشانی ہو دل لوگوں سے بات محفوظ کروائیں. اللہ تعالیٰ